अपना सुलेमान की प्रोग्राम की शख्सियत के साथ। नाज़रीन, हमारी कोशिश होती है प्रोग्राम उस पर्सनल शख्सियत से मिलें जिसका अपना ज़ाती बैकग्राउंड भी हो और सोशल एक्टिविटी भी हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज बिना सिटी की एक एवर ग्रीन पर्सनालिटी जिसकी खिदमत के बहुत सारे पहलू हैं, वो एक अच्छे सियासतदान भी, अच्छे सोशल वर्कर भी, अपनी कौम के बड़े भी हैं। तो आज की बिगनिंग पर्सनालिटी द वन एंड ओनली शकील अहमद जलवानी साहब आज हमारे प्रोग्राम में माने चलेंगे उस पर्सनालिटी की तरफ और कराएंगे गुफ्तगू आपसे। फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने अपना कीमती टाइम दिया। अच्छा सर, गर्मा गर्मी का माहौल है, टू द पॉइंट इलेक्शन का माहौल है, तो आप क्या समझते हैं कि आप इलेक्शन में विन करने के बाद आप इस चीज़ को चेंज कर पाएंगे जो अवाम एक चेंज लाना चाहती है? क्योंकि मुसलसिल सालों से एक ही चीज़ अवाम पर मुसलत हो रही है, तो जाहिर सी बात है, तो आप भी चेंज के लिए आए हैं, तो आप वो चेंज कर पाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने अपनी टीम के, अपने कैमरामैन और सबके साथ आके हमारे को इस काबिल समझा कि आपने इंटरव्यू लिया, हमारी आवाज़ लोगों तक पहुँचाने। ग्रेटफुल टू यू। जी। मसला ये है कि हमारी कौम बहुत जल्दी भूल जाती है। मसला ये है, बिल्कुल, अपने दुख दर्द बहुत जल्दी भूल जाती है। ऐसा नहीं होना चाहिए। हम अल्लाह की मेहरबानी से कोई नए नहीं हैं इस इलाके में। हम अपनी लेवल पे जितनी खिदमतें करना चाहते थे, कर सकते थे, अपनी लेवल पे की थी, लेकिन वो फजूल गई क्योंकि हमारे पास वसाइल नहीं है, हमारे पास कुछ भी नहीं है। हम 5 साल से 8 साल से ऐसे ही आवाज़ों पे खामखाई का पीछे लगे पड़े, लेकिन अल्लाह ने हमें इस जगह पर आज पहुंचाया है। अल्लाह ने हमारी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जिनका मैं उम्मीदवार हूँ, पार्टी ने एतमाद किया है, और GDA फिर सही पगारो रईस गुलाम मुर्तज़ा खान जतोई, जिन्होंने हम पे एतबार किया है, इन्होंने अलायंस करके GDA और नून लीग ने मुझे उम्मीदवार PS33 के लिए नामजद किया। मैं उनका सबसे पहले तो उनका शुक्रगुजार हूँ, उन्होंने मुझ पे एतमाद किया और हमारी एक टीम बन गई है। आहिस्ता आहिस्ता एक टीम बन गई है, गुलदस्ता बन गया, जिसमें हमारे दरबेले वाले शाह साहब हैं। वो उनके किरदार में कभी कोई शक नहीं करे, क्योंकि उनकी पॉलिटिक्स आज से नहीं 50 साल से है, तीसरी पीढ़ी उनकी आ रही है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अगर वो पावर में होते तो खिदमत करते, नहीं होते तो खामोश। और वही से बड़ी बात है जतोई खानदान। जतोई खानदान हमारे साथ हैं, हमारे साथ वास्ते हैं, आज के नहीं, हमारे बड़े हैं, मोहतरम हैं, तीसरी पीढ़ी का हमारा जनरेशन का वास्ता है। उनके साथ भी यही है। सही, वो भी एक खानदान आदमी है, वो डिलीवर नहीं कर सकता। उनके ऊपर ऐसे लोगों ने हिम्मत चढ़त कर दिए, अमोरों में, इनों में, जिनकी कोई हैसियत ही नहीं थी। सही। लेकिन वाहिद हल हमारा अवाम के पास जाना है, और कोई हम 2 नंबर आदमी नहीं कि हम झगड़ा करेंगे, कबायली झगड़े खुदा ना खास्ता करेंगे या हम लड़ेंगे। ये हमारी ना किसी को बड़ों ने की है, ना हम कर सकते हैं। हमारा अभी जो है एक हथियार है, वो है एक टाइम बहुत स्पीड से टाइम गुजर गया, पता नहीं चला कि 5 साल कैसे गुजर गया। बिल्कुल, अभी 5 साल गुजरने के बाद आ गए अवाम के पास, हम भी आ गए, वो भी आ गए। सही। अभी आप कारकर्दगी दिखाएंगे अपनी। 5 सालों में तुम लोगों ने क्या किया? वो दिन भूल गए जहाँ मेरी इस जगह पर, ये जगह मेरे अब जहाँ बैठे हैं, मेरे पूरे बंगले, मेरे पूरे उताकों पे गरीब रहे हुए थे। बिल्कुल, घरों से बेघर थे, और पानी आया था मेरे गांव में। बिल्कुल। और वो किसने दिया था? वो तो सबको, आप पिछली क्लिप्स खोल के बिल्कुल, कि किसने पानी दिया था, किसके बागों से पानी निकल रहे थे, किसके जमीनों के पानी निकल रहे थे, और सरकारी मशीनरी कहाँ चल रही थी। वो तो आया है ना, क्योंकि मेरे कहने से तो नहीं होगा। वो आप अपने सोर्सेस, आपके भी हैं, हमसे ज्यादा आपके सोर्सेस है, वो आप देखें। सही। तीसरी जनरेशन हम उनके गुलाम बने, ऐसा नहीं हो सकता। हम आवाम के पास जा रहे हैं, अवाम में हमें लायक समझा, बिल्कुल, हम आपकी लोगों की खिदमत कर सकेंगे। हमारा दिली ख्वाहिश है हमें अवाम एक दफ़ा मौका दे कि हम अवाम की खिदमत कर सकें। छोटी लेवल पे हमने बिल्कुल की है, लेकिन ये इतने बड़े तकलीफ़ें, इतने बड़े दर्द हैं लोगों के, इतनी बड़ी एजुकेशन सिस्टम है, हेल्थ सिस्टम है, नौकरियाँ नहीं है, अमन अमान नहीं है, ये एक छोटे पैमाने से नहीं कर। एक पूरी हमारी टीम, आप हमें दुआ करें, हमारा नौशहरा फरोश कामयाब हो, यहाँ हम लोग अमन करें। सब लोग हमारे बड़े हैं, जतोई साहब, शाह साहबान हैं, और सब लोग हम मिल के, हमारी पार्टीज हमें सपोर्ट करेंगी, सब लोग करके हम एक यहाँ ज़िले में एक नया फार्मूला बनाए। इस चीज़ पर तो कोई शक नहीं है कि आपने सियासत
میں بڑا ٹائم گزارے, آپ اپنے عوام کی بالکل خدمت بھی کرتے ہیں, لوگوں کے بیچ میں رہتے ہیں, لوگوں کا دکھ سکھ میں آپ ان کے رواں دواں ہوتے ہیں. تو ایک چیز عوام کا کوسچن ہے, جو عوام کا کوسچن ہے کہ پہلی بار بھی ایسا ہی ہوا تھا پی ٹی آئی کے آپ دور کو ریپیٹ کریں کہ پی ٹی آئی کے دور پہ عمران خان آیا, پھر وہ یہی ہمارے سندھ کے جو بھی ایم این اے ایم پی تھے اس کے پیچھے لگ گئے, تو جب رزلٹ آئی تو 0-0 ہو گئی. تو اس بار ایسا نہیں ہوگا, کیونکہ آپ کی کارکردگی بھی کوئی شک نہیں ہے, اس بار ایسا نہیں ہوگا, پھر وہی چیز ریپیٹ عوام پر ہو جائے. جو یہی مین مسئلہ ہوتا ہے, یہاں سے پہلے ڈیلیں ہو جاتی ہیں بالکل کہ بھائی سندھ تمہارے حوالے, پنجاب تمہارے بالکل, حوالے, ہاں. اور یہاں کچھ نہیں, نہ فنڈس آتے ہیں, اوپر سے اوپر سے آتے ہیں. اس مرتبہ لوگوں میں شعور آ گیا, ایک قیامت صغریٰ تھی, ڈیزاسٹر تھا, صحیح, اس سے ہم نکل کے آ گئے. عوام اب فیصلہ کرے گی. وہ لوگ پارلیمنٹ میں جائیں گے جو ان چیزوں والے نہیں ہیں. ٹھیکیدار تو بہت ہے, آپ دیکھیں, آپ کے توسل سے ہی ہمیں پتا چل رہا ہے, آپ کی ریسورسز, آپ کی میڈیا کے توسل سے ہمیں پتا چل رہا ہے کہ اس نے 10 کروڑ دیے, اس نے 40 کروڑ دیے, اس نے 50 کروڑ دیے, ٹکٹ لے کر آئے. ابھی یہ آپ لوگوں کا ہے, ہمارا ہے, عوام کا ہے. ادھر وہ ان کو کامیاب کرتے ہیں یا ہم جیسے لوگوں کو کامیاب کرتے ہیں. اچھا سر, شارٹ بریک کا اشارہ مل رہا ہے. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا, ہم اپنے سلسلے کو وہیں سے سٹارٹ کریں گے. السلام علیکم ناظرین, آپ کا اپنا استمام جلیلی پروگرام آج کی شخصیت کے ساتھ. سید احمد شاہ صاحب آج ہمارے پروگرام میں مہمان ہیں. کوئی ڈاکٹر بننا چاہتا ہے, کوئی انجینئر بننا چاہتا ہے, تو آپ نے اپنے زندگی کا جو لکش تھا وہ کیا تھا؟ جی, ہمارے خاندان میں جو بھی ترتیب ماں دیتی تھی یا باپ دیتے تھے, جہاں خاندان میں جو ہوتے تھے, یہ سوشل ہی کام تھے. کوئی بھی اچھا کام کرو تو اس کے سامنے مشکلات آ جاتی ہیں. تو آپ کو کن کن مشکلاتوں سے گزرنا پڑا؟ ہمیں بہت بڑی مشکل کا, دیکھو گاؤں میں پہلے ہم سوشل کام کرتے, چھوٹا سا گاؤں تھا. سر آپ اتنی ویلفیئر اچھی چلا رہے ہیں, تو آپ کی جو ٹیم ہے جی اس کا تعداد کتنا ہے؟ 50 ورکر ہیں میرے, میڈیا کے بھی ہیں, دوست ہیں. اچھا, الحمدللہ میری ٹیم بہت اچھا کام کرتی ہے. کرتے ہیں جہاں سے چھوڑا تھا. آج ہمارے پروگرام میں ایک ایور گرین پرسنالٹی, بہترین شخصیت کے مالک شکیل احمد البانی صاحب آج ہمارے پروگرام میں مانے چلیں گے اس پرسنالٹی کی طرف اور کروائیں گے گفتگو آپ سے. اچھا سر, یہاں پر ایک سوچ ہوتی ہے کہ جو بھی نیولی جو بھی ایم این اے ایم پی آتا ہے تو وہ ظاہر سی بات ہے سیٹ کے پیسے دے کر آتا ہے, تو وہ اپنے مفاد کو پہلے رکھتا ہے, اور عوام کی خدمات کو سیکنڈلی پہ رکھتا ہے. تو وہ خدمت نہیں ہو رہی عوام کی, تو اس بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ عوام کو آپ کی طرف سے کیا ملے گا؟ ہم تو کچھ بھی نہیں کر سکتے عوام کو, ہم عوام کی خدمت کر سکتے ہیں جو ہمارے پاس ہاتھ میں ہے. کیونکہ اگر جو ٹھیکیدار آئے گا پہلے تو وہ اپنا پیسہ نکالے گا, پھر وہ اگلی الیکشن کا نکالے گا, پھر اپنے سر عوام بالکل ڈری ہوئی ہے, وہ چینج لانا چاہتی ہے, وہ ایک ایکشن کرنا چاہتی ہے, لیکن جب سامنے اس کے کینڈیڈیٹ آ جاتا ہے تو وہ کچھ اس کے ایسے سوالات ہوتے ہیں جو وہ حل نہیں ہوتے, تو پھر وہ مجبوراً وہ اسی چیز کو کنٹینیو کرتے ہیں. میں معذرت کے ساتھ آپ سے کہوں گا کہ ہماری سندھی قوم جو سندھ میں رہنے ہیں وہ اپنا مشکل وقت بہت جلدی بھول جاتی ہے, اور اس کے نتیجے یہ ہیں جو ہم بھگت رہے ہیں. ہم تو اپنا وقت گزار گئے, ہماری جنریشن کا کیا ہوگا؟ ہم اپنی جنریشن کا سوچیں. نہ ہمارے پاس تعلیم ہے, آپ مجھے بتائیں کہاں ہے آپ کے پاس تعلیم؟ آپ مجھے بتائیں, اسکول دیکھیں, اسپتالیں دیکھیں, دوائیاں نہیں ہیں. یہاں آپ کے پاس ریفر کریں گے, پھر یہاں ہمارے تحصیل اسپتال ہے, تحصیل لیول کی ہاسپٹل نہیں, وہاں آپ جائیں گے جلدی ریفر کرو, جلدی ریفر کرو, کراچی جان چھوڑا. پڑھنے جاؤ تو اسکول نہیں ہے, سونے جاؤ تو لائٹ نہیں, کچھ بھی نہیں نا. ہم پرانے دور میں آ گئے, نہ گیس ہے, نہ بجلی ہے, نہ لائٹ ہے. بہرحال اچھا سر, آپ نے بھی سیاست میں ٹائم گزارا, آپ میئر بھی رہے ہیں, اس کے بعد اس بار آپ ایم پی کی سیٹ پہ بھی لڑ رہے ہیں, تو آپ نے اپنی عوام کے لیے جو خدمات کی ہیں
میئرشپ کے حساب میں یا پرسنلی آپ نے اس گاؤں کے لیے کیا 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 ہے؟ کیونکہ تھوڑا لوگوں کا ویژن کلیئر کرنا بھی ضروری ہے. وہ تو گاؤں والے بتائیں گے میں نے کیا کیا. اپنے میاں مٹھو تو ہم نہیں ہونا چاہتے کہ ہم نے کیا کیا ہے. بہرحال جہاں تک میری اپروچ تھی، میری پہنچ تھی، تو میں نے سب چیز کروائی ہے. ڈسپینسریز بنوائی ہیں، اسکول گاؤں میں بنے ہیں، اسٹریٹس بنی ہیں، لائٹس لگی ہیں، ٹرانسفارمر لگے ہیں، جو بیسکس نیڈس ہیں. اسکول میں نے اپ گریڈ کرائے ہیں، صرف اپنے گاؤں کے لیے، اپنے علاقے میں. یہاں جہاں جہاں مجھے اللہ نے موقع دیا میں نے یہ چیز کی ہے. لیکن نیچے کی لیول پہ مجھے کوئی اللہ نے اتنا بڑا عہدہ بھی نہیں دیا. انشاءاللہ بڑے عہدے کے ساتھ ہی سب چیز یہ کر سکتے ہیں. کوئی چیز آپ کے پاس ہاتھ میں ہوگی تب آپ ڈیلیور کر سکتے ہیں. ابھی ہم مانگتے تھے مانگے تانگے کا، اپنے ایم پی اے سے مانگا، اپنے ایم این اے سے مانگا، اپنے دوست سے مانگا. پھر اب بھی ہم اپنے ہاتھ میں رکھنا چاہتے ہیں. کم سے کم اس ہاؤس میں ہم لوگ پہنچنا چاہتا ہوں. اس ہاؤس میں ہم لوگ اپروچ ہماری ہو کہ ہم وہاں خود ان کے حق کے لیے لڑ بھی سکیں.